و تعالیٰ کی نعمت سے محروم ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، ایک اہم سبب یہ ہے کہ کئی سارے لوگ جب غلطیاں کرنے لگتے ہیں، زنا کاری کرنے لگتے ہیں، بدکاری کرنے لگتے ہیں، جھوٹ بولنے لگتے ہیں، شیطان کہتا دیکھ، ایک مرتبہ تو نے عالم صاحب سے حدیث سنی تھی کہ ایک شخص تھا بنی اسرائیل میں، 99 لوگوں کو اس نے قتل کیا تھا۔ ایک شخص سے جا کر کے اس نے مسئلہ پوچھا، کہا کہ میری مغفرت ہو سکتی ہے؟ اس نے کہا نہیں، 100 کر دیا، 100 سنچری پورا کر دیا۔ پھر دوسرے آدمی سے پوچھا، کہاں مغفرت ہو جائے گی؟ جب 100 آدمیوں کے قاتل کو اللہ معاف کر سکتا ہے، تو مومن ہے نا، تو ایمان والا ہے، تیرے پاس نمازیں ہیں، تو تہجد گزار ہے، تو قرآن کی تلاوت کرتا ہے، تو لوگوں کو صدقہ دیتا ہے، تو لوگوں میں خیرات کرتا ہے، دعوت کا کام کرتا ہے، اللہ تجھے معاف کر دے گا۔ اس خوش فہمی میں مبتلا کر کے گناہ کروا دیتا ہے، تو بہت ناشریف پڑتا ہے، تو بہت زیادہ اچھے کام کرتا ہے، تیرا بڑے بڑے لوگوں میں چرچا ہے، تو نے اتنی بڑی بڑی کتابیں لکھی ہیں، تیری آواز بہت اچھی، تو قاری صاحب ہے نا، تو عالم صاحب ہے، کر لینا، کیا فرق پڑتا ہے؟ اللہ غفور رحیم، اللہ معاف کر دے گا۔ بھولا بھالا انسان کہتا ہاں اللہ تو معاف کر دیتا ہے، کر ڈالتا ہے۔ اللہ کی رحمت ساتھ میں آ کر جڑتی ہے، اچھا خاصا انسان برباد ہو جاتا ہے۔